یہاں سے اچھا ہند کے فرائض انجام دے رہے تھے کفیل فیضی صاحب، میں ان سے التماس کر رہا ہوں کہ وہ بھی اپنے کلام سے محظوظ فرما دیں۔ صدر صاحب کی اجازت سے چار مصرے تازہ حالات کے اعتبار سے سماعت کریں۔ ہمارے خون کے قطرے قطرے پہ جے ہند لکھا ہے، ہمارے خون کے قطرے قطرے پہ جے ہند لکھا ہے، ہم اپنے خون کا قطرہ بے نشان جانے نہیں دیں گے، ہم اپنے خون کا قطرہ بے نشان جانے نہیں دیں گے، اور گھنونے کام کا بدلہ لیا جائے گا سن لے تو، گھنونے کام کا بدلہ لیا جائے گا سن لے تو، جوانوں کی شہادت رائے گا جانے نہیں دیں گے، کیا کہنے، جوانوں کی شہادت رائے گا جانے نہیں دیں گے۔ بہت اچھے، بہت اچھے، شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ آئیے ایک مطلع اور دو شعر اور سماعت فرما لیں۔ سیاست نفرتوں میں اور اضافہ چاہتی ہے، سیاست نفرتوں میں اور اضافہ چاہتی ہے، مزاج ہند کی خوشبو مٹانا چاہتی ہے، سیاست نفرتوں میں اور اضافہ چاہتی ہے، مزاج ہند کی خوشبو مٹانا چاہتی ہے۔ یہ شعر بطور خاص عطا کیجیے، عطا کیجیے۔ یہ کیسی کامیابی کا ایجنڈا ہے، یہ کیسی کامیابی کا ایجنڈا ہے، کہ بھوک مری گھر گھر ٹھکانا چاہتی ہے، کیا کہنے، کیا پیغام، گھر گھر ٹھکانا چاہتی ہے، سیاست نفرتوں میں اور اضافہ چاہتی ہے، اور تیری جاں غسل آنکھوں کے اشارے کہہ رہے ہیں، تیری جاں غسل آنکھوں کے اشارے کہہ رہے ہیں، تو مجھے اپنا بنانا چاہتی ہے، کیا کہنا، تو مجھے اپنا بنانا چاہتی ہے۔ انتخاب تو ایک مطلع سے عطا کیجیے، عطا کیجیے۔ تو ہی نہیں ہے ایک جو مجھ سے خفا ہوا، تو ہی نہیں ہے ایک جو مجھ سے خفا ہوا، جس پر بھی ہاتھ رکھا وہ کندھا جدا ہوا، جس پر بھی ہاتھ رکھا وہ کندھا جدا ہوا، وہ ہاتھی کی فوج لے کے تھا نکلا غرور میں، ہاتھی کی فوج لے کے تھا نکلا غرور میں، چڑیوں سے اس کی موت کا ہے فیصلہ ہوا، چڑیوں سے اس کی موت کا ہے فیصلہ ہوا۔ بہت بہت شکریہ۔ انتخاب صاحب سے میں بہت دبانا